بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ عمل کے لیے کسی تحریک اور جذبے کا ہونا ضروری ہے غم زندگی کا علاج ہے اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف پہلا قدم موت در حقیقت محبوب سے وصال کا دوسرا نام ہے صوفی وہ ہے جو پہلے عمل کرے پھر آس لگائے جب تک تو غم اور درد سے واقف نہ ہوگا تو عاشق نہیں کہلا سکتا حسن ایک ایسی قوت اور بڑی کشش ہے جو اللہ تعالیٰ کو اپنے اندر سماتی ہے جبکہ عشق حسن ازل کے دیس میں جانے والے قافلوں کا رہبر ہے حسن ایک ایسا سرچشمہ ہے جو اپنے ہی دل سے پھوٹتا ہے اور اس میں سے عشق اور چاہت کی آرزو کے سوتے پھوٹتے ہیں اور حسن ایک ایسی تیز دھار ہے جو تقویٰ کا لبادہ اوڑھ کر اپنے وجود سے ہر شے کو علیحدہ کر دیتی ہے۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، آپ کا شکریہ۔